اسلام آباد میں وزیراعظم کی زیر صدارت مشترکہ مفادات کونسل کا اجلاس جاری ہے، جس میں کرونا کے خلاف قومی حکمت عملی پر غور کیا جائے گا۔ وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت مشترکہ مفادات کونسل اجلاس میں چاروں وزرائے اعلی، وفاقی وزراء، اٹارنی جنرل سمیت اعلی حکام شریک ہیں۔ اوگرا آرڈیننس 2002 میں ترمیم کے معاملے پر غور ہوگا، جبکہ اوگرا آرڈیننس 2002 میں ترمیم کا ایجنڈا سندھ حکومت کی سفارش پر شامل کیا گیا ہے۔ لوئر پورشن چشمہ کینال کا پنجاب کو کنٹرول دینے کا معاملہ بھی زیر بحث آئے گا۔ اس کے علاوہ قومی کمیشن انسانی ترقی اور بنیادی تعلیم کے کمیونٹی اسکولز کے تعلیمی شعبے میں کردار کا تعین کیا جائے گا۔ معدنیات سے متعلق 1948 کے ایکٹ میں ترمیم پر بھی غور ہوگا، جبکہ سال 2017-18 کی مشترکہ مفادات کونسل کی سالانہ جائزہ رپورٹ بھی پیش کی جائے گی۔